دکان میں سے مال جا رہا ہے تو کریڈٹ ایسٹ کم ہو رہا ہے. اور اس کے بعد 79 میں کیا کہتا ہے بھائی, ورکنگ کیپٹل نکال دو. بھائی ورکنگ کیپٹل کا ایک اور بھی نام ہوتا ہے اور اس کا دوسرا نام ہے نیٹ کرنٹ ایسٹس. کیا نام ہے جی؟ نیٹ کرنٹ ایسٹس. نیٹ کرنٹ ایسٹس کا مطلب کرنٹ ایسٹس میں سے کرنٹ لائبلٹی جب مائنس کر دیتے تو کیا ہو جاتا ہے؟ نیٹ ہو جاتا ہے. ورکنگ کیپٹل کا فارمولا کیا ہے نیٹ کرنٹ ایسٹس کا؟ کرنٹ ایسٹس مائنس کرنٹ لائبلٹی. اب آپ دیکھو کرنٹ ایسٹ میں یہاں کیا آئے گا, نان کرنٹ تو نہیں آئے گا. ایک آئے گی انوینٹری, ایک آئے گا ٹریڈ ریسیبل, ایک آئے گا بینک. تینوں کو ایڈ کر لو. اور لون جو ہے وہ نہیں آئے گا, وہ تو نان کرنٹ لائبلٹی ہے, صرف ٹریڈ پیبل آئے گا. تو ایسٹس کو ایڈ کر لو, کرنٹ ایسٹس کو 10, 8 اور 15, اور اس میں سے کرنٹ لائبلٹی کو مائنس کر دو 20. تو آ رہا بھائی ورکنگ کیپٹل 13,000. ورکنگ کیپٹل ہوتا ہے ڈے ٹو ڈے کیپٹل. مطلب یہ بھائی آپ نے دکان خریدی وہ تو پیسہ اسٹک ہو گیا, آپ نے مشین خرید لی, موٹر وین خرید لی, وہ پیسہ بلاک ہو گیا. جو پیسہ رننگ میں آپ نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے وہ ہے ورکنگ کیپٹل. رننگ میں کیوں رکھا ہوا بھائی؟ سپلائر کو پیسے دینے ہیں, الیکٹرک کا بل بھرنا ہے, اسٹاف کو ویجز پے کرنی ہے, تو اس کے لیے جو رننگ کیپٹل ہوتا ہے وہ